اللہ تعالیٰ سے اگر ایک وعدہ کیا جائے کہ میں فلاں گناہ کروں تو ہر گناہ کے بدلے روزہ رکھوں گا، اب مجھے اس گناہ کی تعداد یاد نہیں، روزہ رکھنے کی جگہ کوئی اور عمل کر سکتے ہیں؟ آپ نے روزہ ہی کہا ہے تو روزہ ہی رکھیں، اللہ سے جو وعدہ کیا ہے وہی پورا کریں. میں پیش کر دوں گا.